أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محترم حضرات، قرآن مجید کے واقعات پڑھنے اور سننے کا جو سلسلہ ہم نے کل سے شروع کیا ہے، آج اس کی دوسری کڑی ہے. جزء الف لام میم میں سے ہم نے پہلا واقعہ جو کل معلوم کیا وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق کے سلسلے میں تھا. اب آئیے کچھ واقعات کی طرف اشارہ ہے جس کا تعلق موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے قوم سے ہے. آیہ نمبر 49 ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا، فَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے تمہیں آل فرعون سے نجات دلائی. يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، وہ جو عذاب دے رہا تھا تمہیں، تکلیف پہنچتی تھی، کس طرح کس نوعیت کا عذاب تھا، تمہاری اولاد کو، تمہارے بیٹوں کو ذبح کر رہا تھا اور عورتوں کو چھوڑ دے رہا تھا. وفی ذلکم بلاء من ربکم عظیم، اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے بہت ہی آزمائش ہے، بہت ہی بڑی آزمائش ہے. محترم حاضرین، یہ بنی اسرائیل کو اللہ رب العالمین نے فرعون اور فرعون کی جو لشکر تھی اس سے اللہ رب العالمین نے کس طرح سے نجات دلائی اس کی طرف کہہ رہا ہے کہ وہ بچوں کو مار دیتا تھا اور عورتوں کا ایسا ہی چھوڑ دیتا تھا، یعنی انہیں کچھ نہیں کرتا تھا. تو یہ واقعہ ہے، اللہ رب العالمین بنی اسرائیل پر بہت سارے انعامات کیے تھے، انہیں انعامات میں سے کچھ انعاموں کا ذکر ہے یہ جو آیتیں ہیں الف لام جز کے اندر. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ، اور اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے سمندر کو دو حصوں میں بنا دیا. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، اور ہم نے فرعون اور اس کے لشکر کو، اس کے ماننے والوں کو ڈبو دیا. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم دیکھ رہے تھے. یہ اللہ رب العالمین نے اشارہ کیا، وہ تفصیلی واقعات ہم جانتے ہیں کہ جب وہ تکلیف دے رہا تھا فرعون لوگوں کو، عذاب دے رہا تھا، عذاب سے اس کو قرآن مجید نے تعبیر کیا ہے، اللہ رب العالمین کے حکم سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مؤمنوں کو لے کر اس سرزمین سے نکل پڑے. سامنے سمندر، انشاءاللہ تفصیل ہم پڑھیں گے، سامنے سمندر اور پیچھے فرعون کی لشکر، لوگ ڈرے ہوئے تھے، سہمے ہوئے تھے، خوف میں تھے، ایسا لگ رہا تھا کہ اب ایمان ختم ہو جائے گا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے لوگ کہنے لگے کہاں اللہ کی مدد ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کو صبر پر تلقین کر رہے تھے کہ تم صبر کرو، اللہ رب العالمین کی مدد ہمارے ساتھ ہے، شامل حال ہے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے سمندر کو دو حصوں میں ٹکرا کر دیا، بانٹ دیا، اور بیچ و بیچ سے اللہ رب العالمین نے راستہ بنایا اور یہ مؤمنین موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سمیت
پار ہو گئے بچ گئے لیکن اللہ رب العالمین نے جب یہ لوگ ان کی لشکر فرعون کی لشکر جب جا رہی تھی اللہ رب العالمین نے اسی سمندر میں جس سے دوسرے لوگوں کو بچایا اسی سمندر میں ڈبو دیا ہلاک کر دیا. اسی طرح ایک اور قصہ کی طرف اللہ رب العالمین نے اشارہ کیا ہے. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. کہ یاد کرو اس وقت کو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے وعدہ لیا عہد و پیمان لیا اربعین لیلتن چالیس رات کی, یعنی اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو چالیس راتوں کے لیے بلایا توریت کو دینے کے لیے موسیٰ علیہ السلام پر نازل کرنے کے لیے. تو اس وقفے میں کیا ہوا, جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے چالیس راتوں کے لیے چلے گئے تھے غائب ہو گئے تھے نہیں تھے ان کے درمیان, تو ان لوگوں نے کیا کیا, ایک بچھڑے کو جو ہے مورتی بنا لی, اس کی مورتی بنا لی اور اس کی پوجا پاٹ شروع کر دی. اور یہ لوگ اس کام سے ظالم تھے اپنے آپ پر, اللہ رب العالمین کی عبادت کرنی تھی لیکن ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنی شروع کی. تو جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے چالیس رات گزارنے کے بعد جب ان کو اس حالت پر دیکھا, موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی ہارون علیہ السلام پر برسے, جی ہاں غصے سے پیش آئے, دوسری صورت میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ, غصے میں اس قدر جو ہے یعنی اس حالت میں تھے اپنے بھائی کی داڑھی پکڑ لی اور کہنے لگے کیا ہوا یہ. تو بہرحال علماء اکرام نے اس واقعے سے ایک بہترین فائدہ بتلاتے ہیں کہ کسی بھی قوم میں کسی بھی معاشرے میں علماء اکرام کا عالم کا ہونا ضروری ہے. عالم کے بنا قوم کبھی بھی بھٹک سکتی ہے, کبھی بھی کسی گمراہی میں پڑ سکتی ہے. چند ہی دنوں کے لیے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے دور تھے کہ ایسے وقت پر لوگ بھٹک گئے تھوڑی دیر کے لیے. اس کے بعد کیا ہوا, اللہ رب العالمین نے فرمایا ثم عفونا عنکم من بعد ذلك لعلکم تشکرون. پھر اللہ رب العالمین نے معاف کر دیا ان کے اس کام سے, یہ جو بہت بڑا جرم کیا تھا, ان لوگوں نے شرک کیا تھا, کس طرح سے اللہ رب العالمین نے ان کو معاف کیا. اس کے بعد کہا کہ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلِ. اے لوگوں, موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم نے جو کیا بچھڑے کو مورتی بنا لیا اور اس کی عبادت کرنی شروع کی, تم نے بڑا ہی ظلم کیا. فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ. تم پروردگار کی طرف توجہ دو اور اس سے توبہ مانگو. فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ, اس کا طریقہ کیا ہوگا, اپنے آپ کو ہلاک کر دو, مار دو, ختم کر دو. مفسرین نے اس کے دو معنی بتلائے ہیں. اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہوا توبہ کا طریقہ کیسا ہوگا, اللہ رب العالمین نے کہا کہ اپنے آپ کو ہلاک کر دو, مار دو. مفسرین نے فرمایا کہ جو لوگ شرک کیے تھے اس وقت, بچھڑے کی پوجا کیے تھے, ان لوگوں کو صفوں میں, دو صفوں میں بانٹ دیا گیا, ایک دوسرے کو یہ لوگ مار دیے اور وہیں کے وہیں ختم ہو گئے. اس طرح سے ان کے اس گناہ کو ختم کر دیا گیا. ایک دوسرا معنی یہ بھی یہ بتلایا گیا کہ جو لوگ شرک نہیں کیے تھے وہ لوگ جو ہیں ان کو حکم دیا گیا, وہ جو مشرکین یعنی جو لوگ شرک کیے تھے, یہ جو جرم کیے تھے انہیں مار دیا جائے. تو ان لوگوں کی تعداد کچھ 70 وغیرہ بتلاتے ہیں مفسرین. تو اس طرح سے اللہ رب العالمین نے انہیں سزا دی اور اس سزا کے بدلے ان کی توبہ بھی قبول کر لیا. ذلکم خیر لکم عند بارئکم فتاب علیکم انہ ہو التواب الرحیم. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ان کی توبہ کو قبول کر لی اور اللہ رب العالمین بہت ہی بڑا توبہ قبول کرنے والا اور رحم و کرم کرنے والا ہے. اس کے بعد ایک دوسرا واقعہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم ہی سے متعلق ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جب توریت کو لینے گئے کوہ طور کی طرف اللہ رب العالمین کے حکم سے, 70 لوگ تھے ان کے ساتھ, جب واپس آ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام, یہ آیہ نمبر 55 ہے. تو موسیٰ علیہ السلام سے لوگوں نے یہ دریافت کیا, وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً, کہ اے موسیٰ ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے یہاں تک کہ ہم اللہ رب العالمین کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. تو اللہ رب العالمین نے آسمان سے ایک بجلی بھیجی
اور یہ تمام کے تمام لوگ ہلاک ہو گئے۔ وَأَنْتُمْ تَنْزُرُونَ، اور تم دیکھ رہے تھے۔ مفسرین نے فرمائی کہ جو لوگ پہلے تھے، پہلی صفوں میں تھے، وہ مر گئے، اور جو پیچھے تھے وہ لوگ دیکھ ہی رہے تھے اور وہ بھی ہلاک ہو گئے۔ پھر اللہ رب العالمین نے کہا ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِن بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، پھر اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو پھر دوبارہ زندگی دی، پھر وہ لوگ دوبارہ زندہ ہوئے۔ ایک واقعہ تھا۔ اس کے بعد حضرات، اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو، بنی اسرائیل کو بہت سارے جو انعامات دیئے تھے ان کا بھی ذکر کیا۔ وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ اللہ رب العالمین ان لوگوں کو آسمان سے کھانا بھیجتا تھا، مَنَّ وَالسَّلْوَى۔ مَنَّ کریم ٹائپ کا ایک کوئی کھانا ہوتا تھا، سلوہ وہ تیتیر بٹیر جس کو کہتے ہیں، اس کو یہ لوگ کھایا کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین کی طرف سے بہترین ایک انعام تھا ان لوگوں پر۔ لیکن اس کے بعد کچھ سرکشی میں یہ لوگ پڑ گئے، انشاءاللہ ہم وہ معلوم کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جب نجات دلائی ان لوگوں کو فرعون کے عذاب سے، سمندر پار ہو گئے، تو یہ لوگ مصر اور شام کے درمیان ایک جگہ ہے، تیہ نامی ایک جگہ، ایک مکان ہے، مقام ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے انہیں بھیجا اس جگہ پر۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا، جب ہم نے کہا کہ اس قریے میں تم داخل ہو جاؤ، فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا، اور تم کھاؤ پیو جیسے تم چاہو۔ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، اور اس قریے میں داخل ہونے کے وقت جو دروازہ ہوتا تھا، مین دروازہ، جی ہاں، کہا کہ اس میں داخل ہونے کے وقت تم کہو کہ حِطَّةٌ، حِطَّةٌ کہو کہ ہمیں تم معاف کر دو، اے پروردگارہ ہمیں معاف کر دے۔ نغفر لکم خطایاکم، اور تو ہماری گناہوں کو معاف کر دے۔ لیکن ان لوگوں نے کیا کہا؟ فبدل الذین ظلموا قولا، ان لوگوں نے، اللہ رب العالمین نے جو سکھلایا تھا توبہ کرنے کے لیے، اس کو ان لوگوں نے بدلا دیا، اور کہا کہ حبتا فی شعری، حبتا فی شعرہ، یہ کہا ان لوگوں نے سرکشی کی۔ تو فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فانزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون، تو اللہ رب العالمین نے ان لوگوں پر رجز نازل کر دی، اللہ رب العالمین نے ان پر غصہ، ان پر غضب نازل کیا، ان پر عذاب اتارا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا ہے، صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، کہ یہ جو طاعون ہے، جی ہاں، پلیگ کی جو بیماری ہے، کہا کہ یہ دراصل یہ رجز کا ایک حصہ ہے جو تم سے پہلے لوگوں پر نازل ہوا تھا۔ پھر کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیماری جس کسی علاقے میں ہو تو اس علاقے کے لوگ نہ باہر جائیں اور نہ باہر کے لوگ اس علاقے میں جائیں۔ تو اسے پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان لوگوں پر پلیگ جیسی بیماری نازل کی تھی، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک سزا تھی ان لوگوں پر۔ اسی طرح سے ایک اور واقعہ ہے۔ وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، کہ یہ لوگ جب یہ تیہ نامی مقام پر تھے تو اس وقت اللہ رب العالمین ان پر جو سزا دی تھی، جی ہاں، تو یہ لوگ جو ہے پانی سے محروم ہو گئے تھے، پانی سے محروم ہو گئے تھے۔ وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ، تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس یہ لوگ آئے اور پانی مانگنے لگے کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے، اللہ رب العالمین سے دعا کرے کہ اللہ رب العالمین بارش نازل کرے۔ تو موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے لیے بارش کی دعا کی۔ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، تو ہم نے کہا کہ تم اپنے عصا سے پتھر پر مارو، تو موسیٰ علیہ السلام پتھر پر مارے۔ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، تو 12 چشمے نکلے، 12 قوم کے لیے، جو 12 قبیلے تھے، ہر ایک کے لیے الگ الگ جو ہے چشمہ نکلا۔ یہ بھی اللہ رب العالمین کا بڑا احسان تھا، انعام تھا ان لوگوں پر۔ کلوا واشربوا من رزق اللہ ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم اللہ رب العالمین کا جو رزق ہے اس کو کھاؤ پیو، ولا تعثوا فی الارض مفسدین، زمین میں فساد برپا نہ کرو۔ یہ ایک واقعہ تھا۔ اس کے بعد ایک اور واقعہ ہے۔ ان لوگوں کو جب اللہ رب العالمین نے کھانا دیا تھا، ان کو کچھ محنت نہیں کرنی پڑتی تھی، منا سلوا مل جاتا تھا۔ یہ لوگ کہنے لگے کہ ہمیں ایک
قسم کے کھانے پر صبر نہیں ہو رہا ہے، ہمیں کچھ اور چاہیے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَصْبِرَ عَلَى طُعَامِ وَاحِدْ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا۔ کہ اے موسیٰ، لوگوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام سے، ہم ایک کھانے پر صبر نہیں کر سکتے، چنانچہ تم اللہ رب العالمین سے دعا کرو کہ اس زمین سے کچھ اگائے، جی ہاں عدس، دال جو ہے، اور بھی جو دیگر چیزیں جو ہم استعمال کرتے ہیں، ان چیزوں کو ان لوگوں نے، ان کا مطالبہ کیا تو اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ سوال آیا، اتستبدلون الذی هو ادنا بالذی هو خیر، تم ایسی چیز کو مانگنا چاہ رہے ہو جو کہ کمتر ہے اور جو بہتر ہے اس کو تم چھوڑ دینا چاہتے ہو؟ اللہ رب العالمین نے ان سے پوچھا، لیکن اللہ رب العالمین نے ان کی دعا کے مطابق ان کو وہی چیز عطا کر دی جو آج ہمارے نصیب میں ہے۔ تو اللہ رب العالمین، وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، ان کی سرکشی بہت تھی، تو اللہ رب العالمین ان پر ذلت اور جو ہے مسکینیت اللہ رب العالمین نے ان پر برپا کر دی۔ یہ لوگ اللہ رب العالمین کی طرف سے غضب اور غصے میں رہا کرتے تھے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اخیر میں کہا، ذَلِكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ، کہ ان لوگوں کو اللہ رب العالمین نے ذلت اور رسوائی کیوں دی؟ کہا کہ اس لیے کہ یہ لوگ سرکشی کیا کرتے تھے۔ مفسرین نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین لوگوں سے انعامات کو چھین لیتا ہے تو اس کے پیچھے بہت سارے اسباب ہوتے ہیں، ان اسباب میں سے ایک اہم سبب یہ ہے کہ جب لوگ اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرنے لگتے ہیں، جب اللہ رب العالمین کا شکر ادا نہیں کرتے ہیں، بجا نہیں لاتے، تو اللہ رب العالمین ایسے موقع پر وہ انعامات، وہ نعمتیں چھین لیتا ہے۔ اور بھی دوسری آیت کے اندر بھی موجود ہے، اللہ رب العالمین کا قانون ہے، لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، کہ جب تم شکر ادا کرو گے تو ہم کیا کریں گے، اور بڑھا کر دیں گے، اور جب تم نا شکری کی عادت ڈال لو گے تو ہم جو ہے بہت ہی سخت عذاب دینے والے ہیں۔ تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جو بھی نعمتیں ہماری زندگی میں ہیں، بنی اسرائیل کے ان واقعات سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو بھی انعامات ہمیں دی ہیں، چاہے کچھ کم ہی کیوں نہ ہو، اس نعمت کی قدر ہمیں کرنی چاہیے۔ اگر ہم اس نعمت کی قدر کریں گے، شکر بجا لائیں گے، تو اللہ رب العالمین اور مزید بڑھا کر دیں گے۔ ایک اور واقعہ انشاءاللہ وہ معلوم کر کے ہم آج کا درس ختم کریں گے۔ ایک اور واقعہ تھا کہ وہ بقرہ کا واقعہ ہے، جس کے سبب اس سورت کا نام رکھا گیا ہے، سورہ بقرہ۔ بقرہ کا نام ہے گائے۔ واقعہ کچھ یوں تھا کہ بنی اسرائیل کے اندر ایک آدمی ایسا تھا جس کا کوئی وارث نہیں تھا، یعنی کہ اس کے انتقال ہونے کے بعد اس کے مال کس کے حصے میں جائے، جو وراثت کا جو یعنی طریقہ ہے، اس کا ایک ہی بھتیجا تھا، بھتیجے کے علاوہ کوئی قریبی رشتہ دار نہیں تھے۔ ہوا ایسا کہ وہ بھتیجا لالچ میں آ گیا کہ کب مجھے یہ مال آ جائے، چچا کی موت ہو، انتقال ہو جائے اور یہ مال میرے پاس آ جائے۔ اس سرکش بھتیجے نے کیا، اس آدمی کو مار دیا، اپنے چچا کو قتل کر دیا، اور قتل کرنے کے بعد اس کی باڈی جو ہے گاؤں میں پھینک دیا، دوسرے لوگوں کے دروازے کے پاس۔ صبح جب ہوئی، ہلچل مچ گئی کہ ایک کام کس نے کیا، کیسے پکڑا جائے۔ بہرحال اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم ہوا کہ تم ایک گائے ذبح کرو، اور اس گائے کو ذبح کرنے کے بعد اس کا کچھ حصہ، وہ جو مردہ ہے، اس پر مارا جائے، وہ زندہ ہو جائے گا اور وہ کہہ دے گا کہ کون قاتل ہے۔ یہ طریقہ بتلایا گیا، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے حکم تھا۔ تو ضروری یہ تھا کہ وہ لوگ کوئی گائے پکڑیں اور اس کو ذبح کر دیں اللہ رب العالمین کے حکم کے حساب سے، اور جو طریقہ بتلایا گیا وہی کریں۔ لیکن یہ لوگ اللہ رب العالمین کے اس حکم پر اکتفا نہیں کیے، سوال پر سوال کرتے گئے اور ان کی پریشانیاں بڑھتی گئیں۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً، اللہ رب العالمین تم سے یہ چاہتا ہے کہ تم ایک گائے ذبح کرو۔ قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا، لوگوں نے کہا کہ اے نبی، اے موسیٰ، کیا تم ہم سے مذاق کر رہے ہو؟ قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَن أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ،
موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میں کہ اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. پھر لوگوں نے کہا کہ ذرا بتاؤ اپنے رب سے دعا کرو کہ وہ کیسی گائے ہونی چاہیے. قال انه يقول انها بقره لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. تو اللہ رب العالمین کی طرف سے جو ہے حکم ہوا کہ وہ جو ہے نہ سفید ہو نہ کالے ہو, اس طرح کا رنگ بھی ان کو بتلایا گیا, اس پر بھی اکتفا نہیں کیے. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال انه بقره صفراء فاقع لونها تسر الناظرين, کہ ایسا رنگ ہونا چاہیے کہ لوگ جو ہے اس سے خوش ہو جائیں. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقره تشابه علينا وانا ان شاء الله لمهتدون. قال انه يقول انها بقره لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث. پھر کہا کہ ایسی گائے ہونی چاہیے, یعنی ان کے سوال پر سوال جب ہو رہا تھا تو ان کو مشکل میں ڈالا جا رہا تھا کہ ایسی گائے ہونی چاہیے جو نہ زمین جوتے اور نہ جس کو پانی زمین میں دینے کے لیے استعمال کیا جائے, اور جی ہاں نہ کہ اس کو کھیتی باڑی کے لیے استعمال کیا جائے. اس کے بعد جو ہے قال الان جئت بالحق, لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے اب تم نے جو ہے صحیح بات جو تھی وہ تم نے لائی ہے. فذبحوها وما كادوا يفعلون, تو بالاخیر ان لوگوں نے اس کو ذبح کی, قریب تھا کہ وہ کر نہ پائے, یعنی کہ اتنے سارے سوالات کر بیٹھے کہ اس یعنی اوصاف کے مطابق ان کو گائے ملنا مشکل ہو گیا تھا, قریب یہ تھا کہ وہ ذبح نہ کر پائے. بہرحال ان لوگوں نے اس گائے کو ذبح کر دیا, اور اللہ رب العالمین کا جو حکم تھا جو طریقہ بتلایا گیا تھا اس کے حساب سے ان لوگوں نے کیا. تو اس کے بعد پتہ چل گیا کہ اس کا قاتل کون تھا. قاتل اس آدمی کا بھتیجا تھا جس نے مال کی حرص میں طمع میں آ کر اپنے خونی رشتہ دار کا بھی لحاظ نہیں رکھا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے تربیت پر زیادہ سے زیادہ توجہ دیں, مال و متاع کی حرص اور لالچ نہ رہے دنیا یعنی انسان کے دلوں کے اندر. بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا, کہ دنیاوی زندگی کو تم ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت کی زندگی زیادہ اہم ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم خود اپنے آپ کی تربیت اس طرح سے کریں کہ اللہ رب العالمین کا حکم کو ہم پامال نہ کریں, بلکہ اللہ رب العالمین کے حکم کو ہمیشہ ہم اوپر رکھیں, اور جو دیگر جو چیزیں ہیں دنیاوی زندگی گزارنے کے لیے جو چیزیں ہمیں ضرورت پڑتی ہیں اس کا درجہ ثانوی درجہ ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو اللہ رب العالمین کی رضا کے مطابق زندگی گزر بسر کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. آمین. اور جو واقعات ہم پڑھتے ہیں ان سے ہمیں بھی عبرت حاصل کرنے کی توفیق دے. آمین. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.